अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आपको लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि एक अलहदा से मुझे चैनल शुरू करना पड़ रहा है आप लोगों के कमेंट्स के आंसर देने के लिए। हालांकि इसी चैनल पे अगर मैं आपको आंसर देता हूं इसी तरह की शॉर्ट्स वीडियो में, तो मेरे लिए ज्यादा फाइनेंशियली बेहतर होगा, क्योंकि ये चैनल ऑलरेडी मोनेटाइज है, यहाँ पे एड्स चल रही हैं और मेरी उन वीडियोस पे भी एड चलेंगी। लेकिन उससे होगा क्या कि आपकी ये जो वीडियो है, जो ये मैं वीडियो शेयर करता हूं, इसमें खलल आएगा। आपको ये मैं इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं कर सकूंगा आपके कमेंट्स पे, क्योंकि काफी ज्यादा वीडियोस बनाना पड़ेगी शॉर्ट्स, कोई 30 सेकंड की, 1 मिनट की, कोई 50 सेकंड की। तो इसलिए ये मुमकिन नहीं होगा कि इसी चैनल पे 3-4 और वीडियो मैं आपके कमेंट्स के आंसर में अपलोड करूं। तो इसके लिए मैंने अलहदा से एक चैनल बनाया, जिसका लिंक मैंने कल भी आप लोगों के साथ शेयर किया था वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। पहला लिंक ही वो था, तो आज भी इस वीडियो के नीचे पहला लिंक उसी चैनल का होगा। लाजमी तौर पे इस चैनल पे जाएं और उसको लाजमी तौर पे सब्सक्राइब करें। ऑलरेडी वहां पे आपके क्वेश्चंस के मैं कम से कम 5 से 6 आंसर दे चुका हूं। आज इंशाल्लाह ताला मजीद आपके साथ उसमें कुछ शॉर्ट वीडियो शेयर करूंगा, जिसमें आपके कमेंट्स के आंसर दूंगा, खास तौर पे वो कमेंट्स जो इन वीडियो के नीचे आप लोग शेयर करते हैं। तो उसको लाजमी तौर पे सब्सक्राइब करें और उन वीडियोस को और आंसर्स को लाजमी तौर पे देखें। अगर फिर भी आपके जहन में क्वेश्चन हो, उन वीडियोस के नीचे भी कमेंट कर सकते हैं और इन वीडियो के नीचे भी आप कमेंट कर सकते हैं। मैं इंशाल्लाह ताला एज सून एज पॉसिबल, अगर उस पे वीडियो शॉर्ट में आपको आंसर देना मुमकिन हुआ, तो उसी चैनल पे आपको उसका आंसर फौरन मिल जाया करेगा। सबसे पहले तो स्पेन हलफ बर्दारी की ताज़ा तरीन कुछ मालूमात है, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा आज। उसके बाद 500 यूरो की एक अमदाद है जो हर महीने आपको मिलेगी, वो भी लाजमी तौर पे अप्लाई करना ही चाहिए जो एलिजिबल है वो। और 2800 यूरो तनख्वाह वाली कुछ जर्मनी से नौकरियों की स्पेन गवर्नमेंट की गारंटी में अनाउंसमेंट की गई है, उस पर बात करेंगे। लिंक भी शेयर करूंगा। आखिर में बात करेंगे कि इंग्लैंड ने खुद सर्वे किया है कि 3,30,000 इस वक्त अर्जेंट उनको वर्कर्स की जरूरत है। अगर वो वर्कर्स नहीं उनको मिलते तो उनकी इकॉनमी को बहुत ज्यादा नुकसान मजीद हो सकता है, जितना पहले हुआ इससे भी बढ़ सकता है। तो सबसे पहले तो हम स्पेन हलफ बर्दारी की ताज़ा तरीन जो मालूमात है उस पर बात करते हैं। दोस्तों, जो हलफ बर्दारी की इस वक्त सिचुएशन है, जो इस वक्त आपको ओथ के लिए जो है वो खुरा मिनटों के लिए डिफरेंट रजिस्टर सिविल टाइम पीरियड दे रही हैं, वो की खास उसमें फर्क नहीं पड़ा। वही आपको टाइम मिल रहा है, खास तौर पे वो एरिया जहां पे बहुत जल्दी हो रहा है, जहां पे इतनी ज्यादा गैर मुल्की नहीं है, उसी तरह की उनकी कंडीशन है। और उसी तरह की बड़े शहरों की कंडीशन है जहां पे ऑलरेडी बहुत ज्यादा इमिग्रेंट है, तो वहां पे उसी तरह से टाइम मिल रहा है जिस तरह से आज से 6 महीने पहले था। यहां पे आपको जो नतारियों की खुरामिनतो है और जो रजिस्टर सिविल की खुरामिनतो है, उसमें अब आपको वक्त के साथ साथ पता चल चुका होगा कि फर्क इतना ज्यादा नहीं है, बल्कि आपके एक्सपेंस बढ़ जाते हैं अगर आप खुरामिनतो अपनी नतारियों के जरिए करवाते हैं। इस वजह से जाती तौर पे मेरा मशवरा आपको यही है कि कोशिश करें कि रजिस्टर सिविल के जरिए ही अपनी जो है वो हलफ बर्दारी करवाएं, जैसे कि बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया कि कौन सी खुरामिनतो बेहतर है। जहां तक बात है इस वक्त ताज़ा तरीन सिचुएशन की, जो इस वक्त खुरामिनतो की चल रही हैं, वो यही है कि जिन रजिस्टर सिविल में काफी ज्यादा रश था उनका साल साल का टाइम पीरियड मिल रहा है, जिनमें कदरे कम दरमियाना रश था उनका 6 महीने का, और जिन एरियाज में गैर मुल्की नहीं है उनमें तो हफ्तों का और दिनों का भी टाइम मिल रहा है। ये डिपेंड करता है कि उनकी शर्त 15 मिनटों की कितनी है, कितनी देर 15 मिनटों चली होनी चाहिए, तो आपको वहां पे खुरा मिनटों अलाउ करते हैं। खुरा मिनटों के बारे में कुछ मजीद अपडेट्स आने वाले वक्त में आ सकती हैं, क्योंकि नतारियों के प्रोसेस को मजीद फास्ट करने के लिए जो नतारियों की ऑर्गेनाइजेशन है उसने भी कुछ मीटिंग्स शुरू की हैं। हो सकता है कि आने वाले वक्त में नतारियों वाली जो खुरामिनतो है उसको तेज करने के लिए जो रजिस्टर सिविल के पास ऑनलाइन सिस्टम है उनके साथ इंटरलिंक किया जाए, सिर्फ और सिर्फ जो है वो बर्थ सर्टिफिकेट के लिए, जिसके बाद हो सकता है कि नतारियों वाली जो रजिस्टर सिविल का तमाम प्रोसेस है नतारियों भी उन तक एक्सेस कर सकें और आपको रजिस्टर सिविल के जैसे कि बर्थ सर्टिफिकेट वो इशू करते हैं ये भी कर सकें। अदरवाइज नतारियों वाला जो प्रोसेस है वो स्लो है, एक्सपेंसिव है, जो है इस वजह से आपके लिए बेहतर इस वक्त भी जो है वो रजिस्टर सिविल के जरिए ही अपना ओथ और बर्थ सर्टिफिकेट इशू करवाना है। अब बात करते हैं 500 यूरो की
اہم امداد کی، جو آپ کو نیچے لنک میں دے دوں گا، لنک نمبر 2، لنک نمبر 1 جو ہے وہ آپ کو اس چینل کا مل جائے گا، جس کو آپ نے کلک کر کے سبسکرائب کر لینا ہے، اور اس پہ جو ویڈیوز ہیں، جو شارٹ ویڈیو ہے، کہ 30 سیکنڈ کی، 50 سیکنڈ کی، وہ آپ نے لازمی طور پہ واچ کرنی ہے، اور وہاں پہ کافی زیادہ اہم کومنٹس کے آپ کے آنسر میں ڈیلی بیسس پہ انشاءاللہ تعالیٰ پرووائڈ کروں گا۔ 500 یورو کی ایک اہم امداد جو کہ حکومت کی طرف سے اناؤنس کی گئی ہے، جو کہ ان لوگوں کے لیے اناؤنس کی گئی ہے جو کہ کافی زیادہ فائنینشیل کنڈیشن خراب ہونے کی وجہ سے مشکلات میں ہیں، خاص طور پہ وہ لوگ جن کی پارو بھی نہیں بنتی، سبسڈیوں بھی نہیں بنتی، کام بھی ان کو نہیں ملتا، وہ کام کی کوشش کر رہے ہیں، کام نہیں ملتا، تو ان کے لیے یہ امداد رکھی گئی ہے۔ کوشش سے کیا مراد ہے؟ کوشش سے یہ مراد ہے کہ جب آپ نے پارو لگوانی ہے، اس کے دوران آپ کو معلوم ہے کہ دیماندہ دی امپلیو آپ نے ہر 3 مہینے بعد سائن کرنا ہوتا ہے کہ آپ جاب تلاش کر رہے ہیں، اس کے بعد جب سبسڈیوں لگتی ہے تو تب بھی آپ نے وہ سائن کرنا ہوتا ہے، اس کے بعد بھی آپ نے وہ نہیں چھوڑنا، دیماندہ دی امپلیو ہر 3 مہینے کے بعد سائن کرتے رہنا ہے اگر آپ یہ امداد اپلائی کرنا چاہتے ہیں۔ یہ امداد کن لوگوں کو سب سے آسان ملے گی؟ پہلی شرط جو میں نے آپ کو بتا دی کہ نہ آپ کی پارو ہونی چاہیے، نہ سبسڈی ہونی چاہیے، آپ کی فیملی جو ہے وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ امداد لگے، یعنی کہ آپ کی فیملی آپ پہ ڈیپینڈ کرتی ہو، تو یہ امداد بہت ایزیلی آپ کی لگ جائے گی۔ یہ کم از کم 2 سال کے لیے آپ کی امداد سلیکٹ ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو کل کو جاب مل جاتی ہے یا کوئی جاب آفر مل جاتی ہے، لیکن آپ کی جو بیسک انکم ہے اس سے اس کی سیلری کم ہوتی ہے، تو پھر بھی آپ کی امداد کاٹی نہیں جائے گی، بلکہ یہ کنٹینیوسی رہے گی۔ اس امداد کا یہ بھی بہت زیادہ فائدہ ہے، اس سے لازمی طور پہ فائدہ اٹھائیں۔ یہ خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جو فائنینشلی اس وقت کنڈیشن بری میں جا رہے ہیں، وہ لازمی طور پہ اس کو اپلائی کریں۔ اس کا لنک آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اس کا یہ اپلائی ہو رہی ہے، اس کی کوئی بھی ٹائمنگ نہیں ہے کہ آپ آنے والے وقت میں کون سی تاریخ سے کون سی تاریخ تک اپلائی کریں، یہ کنٹینیوسلی چل رہی ہے، تو اس وجہ سے آپ اس کو اپلائی کسی وقت بھی سیپے کے آفس میں جا کے اپلائی کر سکتے ہیں، یا سیپے کی ویب سائٹ پہ آن لائن بھی اس کو اپلائی کیا جا سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں 2800 یورو کی تنخواہوں کی جو جرمنی کی طرف سے اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔ دوستو اس وقت جرمنی جو ہے وہ بہت زیادہ اس کے پاس جو ہے وہ ورکرز کی ضرورت ہے، اور بہت زیادہ وہ اناؤنسمنٹ کر رہا ہے، اور تمام یورپی ممالک سے لوگوں کو بلوا رہا ہے، اور ان ممالک میں ان کی گورنمنٹ کو شامل کر رہا ہے تاکہ وہ گارنٹی دیں کہ ان کے ساتھ کوئی بھی کسی طرح کا پرابلم نہیں ہوگا، نہ جرمنی کی فرمز کے ساتھ اور نہ اس بندے کے ساتھ۔ ٹوٹل رول ہے ریگولیشن کے مطابق آپ وہاں پہ کام کرنے کے لیے جائیں گے، اور کن کیٹاگریز میں جائے بھی یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں۔ اس طرح بتانے سے پہلے آپ کو یہ بتاتا چلوں، کم از کم آپ کے پاس پرماننٹ ریزیڈنسی ہونی چاہیے جو آپ کو یو ای میں آپ کنورٹ کروا سکیں، اور اس کی بیس پہ وہاں پہ جا کے کام کر سکیں۔ یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ جو تمام شعبے ہیں جہاں کا ابھی میں ذکر کروں گا، ان شعبوں میں زیادہ تر شعبوں کی جو سیلری ہے وہ 2800 یورو تک بنتی ہے، یعنی کہ 2800 یورو تک جرمنی میں آپ کی یہ سیلری بنے گی، اور یہ تنخواہ جرمنی کے لحاظ سے بھی کافی بہتر ہے۔ اس میں آپ کو سہولتیں بھی پرووائڈ کی جائیں گی۔ یہ تمام انفارمیشن ویسے آپ کو نیچے لنک نمبر 3 میں بھی مل جائیں گی، لیکن میں کچھ آپ کو معلومات مزید اس کی پرووائڈ کر دیتا ہوں۔ سب سے پہلے تو آپ کو بتاتا ہوں کہ کون سے شعبے ہیں جن کے لیے ان کو لوگوں کی ضرورت ہے۔ ایک تو اوبرا کنسٹرکشن، اس کی کوئی بھی فیلڈ کے لوگ ہیں آپ کی وہاں پہ ضرورت ہے۔ اس کے بعد جو نرسز ہیں ان کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اس سے بھی بڑھ کے بس ڈرائیورز کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور ٹرک ڈرائیورز کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ سب سے زیادہ اس وقت جرمنی میں تقریباً تمام شہروں میں بس ڈرائیورز کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ بہت سارے لوگ یہاں سے آلریڈی جا بھی چکے ہیں جو وہاں پہ اچھی پے لے رہے ہیں بس کو ڈرائیو کر کے۔ اگر یہاں پہ وہ 1800-1700 یورو کماتے تھے تو وہاں پہ 1200 یورو زیادہ کما رہے ہیں جرمنی میں۔ میں بس ڈرائیورز کی بات کر رہا ہوں، اسی طرح دوسری فیلڈز میں بھی سیم اسی طرح کی کنڈیشن ہے۔ تو دوستو اس کا لنک نیچے موجود ہے، لنک نمبر 3 آپ کلک کر کے اس کو ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں ورکرز کی، جو کہ انگلینڈ کی کیلکولیشن کے مطابق اس کو شارٹیج کا سامنا ہے۔ ٹوٹل 3,30,000 ورکر کا انگلینڈ نے اناؤنس کیا ہے کہ اس کو اس وقت شارٹیج کا سامنا ہے۔ 3,30,000 ورکر ایسے ہیں جو کہ اس کو ارجنٹ بیس پہ چاہیے۔ انگلینڈ کا یہ کہنا ہے، ان کی فرمز کا یہ کہنا ہے کہ اگر یہ فورن ورکرز کی فراہمی ناممکن ہو سکی تو یہ بہت برے اثرات یو کے کی اکانومی پہ پڑ سکتے ہیں۔ اس وجہ سے یو کے اب یہ ٹرائی کرے گا یورپی یونین کے ساتھ اسپیشلی
محترم معاہدے کرنے کی تاکہ یہاں سے لیبر کو وہاں پہ لے کے جائے اور وہاں پہ اپنی ورکرز کی کمی کو پورا کر سکے۔ اب دیکھتے ہیں یہ معاہدے کب آتے ہیں۔ بریکسٹ کے بارے میں بھی نئی گفت و شنید شروع ہو چکی ہے یورپی یونین کے ساتھ۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں آہستہ آہستہ یہ دوبارہ یونین کی ممبرشپ کی طرف جائیں، کیونکہ اس وقت جو یو کے کی کنڈیشن ہے وہ کافی زیادہ جو ہے وہ خراب ہے، اسپیشلی جو فائنینشلی کرائسس ہے یو کے میں وہ کافی زیادہ بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، خاص طور پہ بریکسٹ کے بعد۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور اس سے متعلق اپ ڈیٹس۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی نیوز نئی اپ ڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔